सब्सक्राइब करें और बेल दबाएं ताकि कोई खबर रह न जाए। नाज़रीन, you're watching debate with नादिया मिर्ज़ा। नाज़रीन, खैबर पख्तूनख्वा के साथ साथ कश्मीर का जो सियासी महाज है वो भी हमें गर्म होता दिखाई दे रहा है। वहाँ पर जो वज़ीर आज़म हैं उनके ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद लाने की भरपूर तैयारी है और इस हवाले से जो पीपल्स पार्टी है वो बहुत ज़्यादा एक्टिव है और उसका ये ख्याल है, बल्कि शायद उसको तो ये यकीन है जिस तरह से वो अब चीज़ें आगे बढ़ रही हैं कि हम अपना वज़ीर आज़म ले आएंगे। नून लीग ने उससे पहले ये कहा था कि जी हम अपोजिशन में बैठेंगे, लेकिन अभी कुछ मुख्तलिफ खबरें मिल रही हैं। कुछ खबरें ये भी आई कि वज़ीर आज़म ने भी हुकूमती कमेटी तश्कील दे दी है। फिर खबरें ये भी आ रही हैं कि शायद पीपल्स पार्टी का वफ़द जो है वो नून लीग से मिलेगा और मिल के दोनों आगे चलेंगे। लेकिन बहरहाल बात यह है कि वहाँ पर जो अब अगले इलेक्शन है उसमें 6 या 7 महीने रह गए और इन 4 सालों में ये चौथा वज़ीर आज़म होंगे अगर कि ये तब्दील हो जाते हैं और यकीनन अगर तैयारी नहीं होती तो शायद ये मूव नहीं होती। लेकिन इसके पसे पर्दा रीज़न्स क्या हैं, मकासद क्या हैं, इस पर भी आज गुफ्तगू करेंगे। और उसके साथ साथ जो खैबर पख्तूनख्वा का मामला है, जो सुहेल आफरीदी हैं नए वज़ीर आला, वो अब तक कैबिनेट तो नहीं बना सके चूँकि उनकी खान साहब से मुलाकात नहीं हो सकी, लेकिन वो जलसे भी कर रहे हैं, अमन जरगा भी कर रहे हैं, इंतहाई सख्त ज़बान भी इस्तेमाल कर रहे हैं, इंतहाई मज़ाहमती बयानियाँ भी लेकर चल रहे हैं। लेकिन क्या उनका काम सिर्फ यही है या उनका काम असल जो है वो सूबे की गवर्नेंस भी है? सूबे के जो गवर्नेंस के मामलात हैं वो किस तरह से आगे चलेंगे? इसी किस्म की बात जब तलाल चौधरी साहब से कल सलीम साफ़ी के प्रोग्राम में की गई। हुकूमत की तैयारी वाज़े है, हुकूमत की हिकमत अमली वाज़े है और वो आपने सुन भी लिया। किस तरह से मामलात होंगे, सियासी टेम्परेचर किस तरह से नीचे आएगा, ज़रा गुफ्तगू करते हैं। हसन अयूब साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर पॉलिटिकल एनालिस्ट हैं, जर्नलिस्ट हैं। फैसल चौधरी साहब हमारे साथ मौजूद हैं, सीनियर लॉयर हैं PTI के। बहुत शुक्रिया दोनों मेहमानों का प्रोग्राम में शामिल होने के लिए। फैसल चौधरी साहब, पहले ज़रा मुख्तसरन अगर आप इजाज़त दें तो कश्मीर के हवाले से ज़रा बात कर लेते हैं कि अब जो कश्मीर में वज़ीर आज़म के ख़िलाफ़ तहरीक अदम एतमाद की बात हो रही है और पीपल्स पार्टी इस हवाले से बहुत ज़्यादा एक्टिव है, क्या कहानी है, क्या ज़रूरत पेश आई, क्या खबरें आपके पास? नहीं, बुनियादी तौर पे जो आज़ाद कश्मीर की हुकूमत, मैंने तो खैर हफ्ता 10 दिन पहले ही बता दिया था, ये मरीम नवाज शरीफ साहबा की जो स्टेटमेंट्स और वो जो पीपल्स पार्टी नून की एक ब्रॉल हुई थी, तो ये तो उसकी कीमत दी जा रही है नून की तरफ से। और औसत ज़रदारी साहब को उन्होंने राज़ी किया है कि आज़ाद कश्मीर हुकूमत भी आप ले लें। तो ये सारा मामला जो है बुनियादी तौर पे, क्योंकि ज़ाहिर है यहाँ पे असूलों की सियासत तो हो नहीं रही। पहले जो अनवारुल हक है वो डिफेक्टर हैं PTI के, उनके लौटे हुए हैं वो सारे, वहाँ से वो जो बने हुए हैं। तो अब वो जैसा कोई काम करता है तो अब यूटिलाइजेशन उनकी ख़त्म हो गई है। तो अब वो पीपल्स पार्टी को जो है वो उनका क्लेम है कि जी आप हमें दें। जो पीछे एहतजाज हुए कश्मीर में, उन पे भी मुबैना तौर पे उनका नाम लिया जा रहा है कि उनको फैसिलिटेट अनवारुल हक साहब ने किया, या आप समझें कि उन्होंने उनको वैसे नहीं रोका जैसे रोकना चाहिए था। तो ये बातें हैं, मुख्तलिफ चीज़ें एक्यूमुलेट हो जाती हैं। आज़ाद कश्मीर में वैसे ही आपको पता है कि पहले क़य्यूम नियाज़ी आए, फिर तनवीर इलियास आए, फिर अभी चौधरी अनवार है, फिर चौथा वज़ीर आज़म होगा जो भी। अभी तक नून ने तो मेरे ख्याल में इसमें शामिल होने की यकीनदानी नहीं की, लेकिन आखिर में वो भी आ जाएंगे। तो बुनियादी तौर पे तो ये सियासी जो कीमत है चुकाया नून ने चुकानी है पीपल्स पार्टी को, जो मरीम नवाज शरीफ साहबा की गुफ्तगू थी हार्श स्टेटमेंट्स से। अच्छा, हसन अयूब साहब, यही आप इस बात की तस्दीक करेंगे कि कोई कीमत चुका रहे हैं या हम इसको कह के कॉम्पनसेट कर रहे हैं, क्या ऐसा ही है? दूसरी बात ये, क्या वाकई मुस्लिम लीग नून ये फैसला कर लिया है कि वो अपोजिशन में बैठेगी? क्योंकि अभी कुछ खबरें आ रही हैं कि हुकूमती कमेटी भी तश्कील दी वज़ीर आज़म ने और शायद पीपल्स पार्टी का वफ़द की एक मुलाकात। देखिए, बात यह है कि सियासत में कोई चीज हरफ आखिर नहीं होती। ये यानी उनके कश्मीर चैप्टर की ख्वाहिश यही है कि वो हिज़्ब इख्तिलाफ में बैठे और हुकूमत का हिस्सा ना हो, क्योंकि इंतखाबात जो है वो सर पर आ चुके हैं और इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज की पोजीशन खासी बेहतर है। तो इस वक्त उनको हुकूमत में शामिल नहीं होना चाहिए, क्योंकि एक बात तो अनवारुल हक साहब जो हैं उनकी बैड गवर्नेंस
بہت سی چیزیں جو کشمیر کے اندر ہم نے دیکھا کہ خراب ہوئی ہیں، اس کی ذمہ دار جو ہے وہ انوار الحق صاحب ہیں. ان کی جو گورننس کی کا جو طریقہ کار ہے وہ خاصی اس پر تنقید ہوتی ہے، اور جو کشمیر ایکشن کمیٹی کے ساتھ بھی انہوں نے جو ہے وہ جب مذاکرات پہلے ہونے تھے تو انہوں نے یعنی پہلی مرتبہ جب احتجاج ہوا تھا تو اس ٹائم بھی انہوں نے اس معاملے کو جو ہے وہ مس مینج کیا تھا، اور اس بار بھی ان سے مینج نہیں ہو سکا، اور پھر فیڈرل گورنمنٹ کو انٹروین کر کے جو ہے وہ وہاں پر معاملات کو کنٹرول میں لانا پڑا. تو کشمیر کے حوالے سے تو ایک بات بڑی کلیئر ہے کہ آزاد کشمیر کے اندر موجودہ حکومت تو بہت ناکام ہے، اور اس وقت یعنی کافی جو ان کے خلاف ہوئے لوگ جو کہ ود ان گورنمنٹ ہے، تو ان کی اس حکومت کا قائم رہنا ممکن نہیں ہے. پیپلز پارٹی کو اس وقت حکومت لینا اس لیے سوٹ کرتا ہے کہ آئندہ انتخابات میں یعنی جب گورنمنٹ جو آؤٹ گوئنگ ہوتی ہے وہ اپنے وسائل استعمال کرتی ہے، کچھ لوگوں کے لیے جو پرومسز کی ہوتی ہیں انہوں نے منشور کے اندر، ان کو پورا کرنے کے لیے، نئی انتظامیہ لگانے کے لیے، حالات اپنے لیے الیکشن کے لیے سازگار کرنے کے لیے 6 مہینے بڑے ان کے لیے اہم ہوں گے. مسلم لیگ نواز سمجھتی ہے کہ اس ٹائم حکومت میں آنا ان کے لیے یعنی سوٹیبل نہیں ہے، وہ اپنا پولیٹیکل کیپٹل لوز کر سکتے ہیں، تو لہٰذا اس وقت تک جو کشمیر چیپٹر ہے وہ صورت آنے کو تیار نہیں ہے. بٹ اگین پیپلز پارٹی کے پاس مکمل نمبر نہیں ہے، ان کو سپورٹ چاہیے ہوگی یا تو ڈیفیکشن کے جو ایم ایل ایز ہیں ان کی، یا ان کو مسلم لیگ نواز کی. تو موسٹ لائکلی جو تحریک انصاف کا ڈیفیکشن ہے وہاں سے خاصے لوگ جو ہیں وہ پیپلز پارٹی کی طرف جانے کو تیار ہیں. اب ڈیفینیٹلی دیکھیں اکثریت تو نہ پیپلز پارٹی کے پاس ہے نہ نون لیگ کے پاس ہے، ان دونوں کا جو ڈپینڈنسی ہے وہ ڈیفیکشن پر ہی ہے، اسی گروپ پر ہے. لیکن وہ والی بات جو فیصل چودھری صاحب کہہ رہے ہیں کہ جو یکایک ہوا ہے، ایک تو آپ کہہ رہے ہیں کہ جی ان کی گورننس، ان کی کارکردگی، پھر جو کشمیر عوامی کمیٹی تھی اس ساری چیزوں کو لے کر، لیکن کیا یہ بات ٹھیک ہے کہ ایز اے کمپنسیشن کے طور پہ پیپلز پارٹی کو یہ آفر کی گئی کہ جی جو کچھ ہوتا رہا وہاں پر، اور آپ کو بھی یاد ہوگا جو سی سی کی میٹنگ ہوئی تھی اس میں زرداری صاحب نے کہا تھا کہ 1 مہینہ رک جائیں، چیزیں اسٹریم لائن ہو جائیں گی، اس کے بعد دوبارہ ایک اور سی سی میٹنگ بلا کے آپ پریس کانفرنس کر لیجیے گا. تو وہ یہی ہونا تھا؟ نہیں، کشمیر کی حد تک جو ہے نا، آزاد کشمیر کی حد تک تو معاملہ اسی طریقے سے ہے. وہاں پر کوئی بھی کسی بھی وقت حکومت بنا سکتا ہے، وہاں پر حکومت سازی اتنا مشکل عمل نہیں ہوتا. لوگوں کی خواہش ہوتی ہے کہ وہ حکومت کا حصہ بنے. دیکھیں جی، تنویر الیاس صاحب کے خلاف جو لوگ تھے وہ انہی کی پارٹی کے اندر سے لوگ تھے، جو نیازی صاحب تھے ان کے خلاف بھی ان کی پارٹی کے اندر سے لوگ آ گئے. تو یہاں پر تو یہی چلتا رہا یعنی آزاد کشمیر کے اندر. دیکھیں اس سے پہلے آپ یہ دیکھیں کہ میں یہ بات دیکھیں کہ آزاد کشمیر کے اندر جو سیاست ہے وہ ملکی سیاست سے بہت مختلف ہے، ایک بات. دوسرا، سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے اندر جتنا پارا ہائی تھا پنجاب کی پیپلز پارٹی چیپٹر کے جو لوگ تھے ان کا، جب انہوں نے پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب نے جب اپنا خطاب کیا تو اس کے بعد یعنی بشمول بلاول بھٹو زرداری تمام کے تمام لوگ جو ہیں وہ نہ صرف ٹھنڈے بھی ہو گئے بلکہ انہوں نے یعنی اپنی غلطی کا ان کا احساس ہو گیا، کیونکہ ملک کے حالات کے حوالے سے پریزیڈنٹ نے جس طریقے سے باتیں کی وہ یقینی طور پر ایک محب وطن کی زبان تھی، اور جو ان کا خطاب تھا وہ انتہائی دانشمندانہ تھا، اور وہ اس نے قائل کیا پوری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کو کہ جو وہ کرنے جا رہے تھے، جو ان کی خواہش تھی، جو ان کے اندر غصہ تھا، وہ اس وقت کو یعنی اس وقت کے اوپر جو ہے وہ بالکل غلط ہے. اور اس کے بعد جو میری سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی کے بہت سے لوگوں سے بات ہوئی ہے اور سب نے پھر یک زبان ہو کر کہا کہ بالکل جی پریزیڈنٹ آصف علی زرداری صاحب کے خطاب کے بعد تمام کے تمام لوگ جو ہے نا وہ بالکل ٹھنڈے ہو گئے تھے. چلے تو معاملہ اتنا ہی وہ ہے، اور ظاہر سی بات ہے وہاں پہ حکومتیں تبدیل کرنے میں کوئی اتنی زیادہ مشکل بھی نہیں ہوتی جو اس وقت ہمارے پاس. اس میں ایک چیز ایڈیشن کر لیجئے گا کہ مطالبہ یہ تھا کہ پنجاب والوں نے کہا کہ ہم حزب اختلاف میں ہمارے جو پارٹی ہے پارلیمانی پارٹی وہ اپوزیشن بینچز پہ بیٹھے پنجاب کے اندر. تو پھر وہاں پر جو سینئر لیڈرشپ ہے زرداری صاحب بھی اور بلاول صاحب بھی، انہوں نے کہا کہ اگر ہم نے اپوزیشن میں بیٹھیں گے تو پھر پنجاب میں نہیں بیٹھیں گے، پھر وفاق کے اندر بھی ہمیں اپوزیشن میں ہی جانا ہوگا. سو پنجاب کے اندر کی حد تک بھی جو پہلے خواہش تھی پیپلز پارٹی پنجاب کی کہ ہم حزب اختلاف کے یا اپوزیشن بینچز پہ جا کے بیٹھ جائیں، تو اس کو بھی تسلیم نہیں کیا گیا سینٹرل ایگزیکٹو کمیٹی نے. کیا پیپلز پارٹی یہ افورڈ کر سکتی ہے کہ وفاق میں نون لیگ کا ساتھ چھوڑ دے؟
नहीं, पीपल्स पार्टी इसी तनख्वाह पे काम करेगी और वो नहीं छोड़ेंगे। वो अगर आप ये समझते हैं कि पीटीआई पीपल्स पार्टी जो है नून लीग का साथ छोड़ेगी, पंजाब में भी खैर मुश्किलात तो उनको हैं, लेकिन वफाक में और अब आज़ाद कश्मीर की हुकूमत भी वो लेने जा रहे हैं, तो फिर तो ज़ाहिर है साथ रहेंगे तो वो 10 बंदे वोट डालेंगे ना जी, तो उनके लोगों ने भी उनको कायल करना है। और जहाँ तक पॉलिटिकल ये आप कहते हैं कि कैपिटल की बात हसन ने की है, कश्मीर में ये कोई मैटर नहीं करता। कश्मीर में चीज़ें जो हैं वो बिल्कुल ये सही बात है कि वो नेशनल पॉलिटिक्स से डिफरेंट है। पीपल्स पार्टी का जो है या नून का, इन दोनों की अपनी से है नहीं कि हम करेंगे या नहीं करेंगे। अभी भी जो जितने लते मरीम नवाज ने लिए हैं, उनके बाद अगर तो कोई ज़्यादाना फैसला होता तो अलग हो जाते, लेकिन क्योंकि लत्ते तो उन्होंने लिए हैं, लेकिन आपने देखे ना कि यहाँ तो नवाब शाह पहुँचे थे उनको मनाने के लिए, माफ़ी तलाफ़ी भी हो गई, मना भी लिया गया, तो फिर तो मरीम नवाज़ के लत्ते लेने का कोई वाक़ ही नहीं बना जब पूरी के पूरी मेन मोहसिन नकवी समेत दीगर लोग नवाब शाह तक पहुँच गए। तो देखिए, मोहसिन नकवी जो है ना वो पीपल्स पार्टी की गारंटी है नून की गारंटी है पीपल्स पार्टी को, वो दोनों को साथ लेकर चलते हैं और ये उनकी जिम्मेदारी है और वो अपना ये जॉब कर रहे हैं। मोहसिन नकवी अगर ना हो तो ये सूरत काफ़ी कॉम्प्लिकेटेड हो जाए। ये जो एक जिसे कह सकते हैं ना कि ब्रिज हैं दोनों पार्टियों के दरमियान, तो मोहसिन नकवी साहब ही ये फैसला करते हैं और ये फैसले जो हैं, और मोहसिन नकवी जो हैं वो आप समझें कि वो तकरीबन वज़ीर आज़म है, वो जब बात करते हैं तो उनकी बात को बड़ा वजन दिया जाता है और उनसे शहबाज शरीफ साहब इनकार नहीं करते। लेट मी टेक अ शॉर्ट ब्रेक और वापस आते हैं तो गुफ्तगू को यहीं से कंटिन्यू करेंगे। जी नाज़रीन, प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद। हसन अयूब साहब तकरीबन वज़ीर आज़म है, राना सनाउल्लाह साहब ने तो कहा था कि शुक्र करे वो वज़ीर आज़म नहीं बने, ऐसे ही है। देखिए, गारंटियर भी है मोहसिन नकवी साहब, मैं समझाता हूँ। मोहसिन नकवी साहब पंजाब में जो एक सेनेटर की नशिस्त बनती थी पीपल्स पार्टी के कोटे की, तो उसके ऊपर ऐसा इंडिपेंडेंट सेनेटर मुंतखब हुए हैं, फॉर इन्फॉर्मेशन। इंडिपेंडेंट सेनेटर, ये इंडिपेंडेंट सेनेटर कैसे होंगे? यानी वो पीपल्स पार्टी की ही वोटें मिली उनको, तो और मेजॉरिटी वोटें, और पीपल्स पार्टी अपना एक सेंटर बनवा सकते थे, लेकिन नहीं जी, उन्होंने इंडिपेंडेंट लड़ा ना जी इलेक्शन, वो पार्टी का नहीं था ना, वो इंडिपेंडेंट थे जी। भी जिस तरह रिसेंटली अगर सेनेटर का इलेक्शन हुआ था, असद कासिम साहब बने हैं, मुंतखब हुए हैं बलूचिस्तान से, वो भी इंडिपेंडेंट सेनेटर बने हैं। अब वहां पर तो वोटें थी या पीपल्स पार्टी की थी या मुस्लिम नवाज की थी, या वहां पर फैसल वाडा साहब तो वो सिंध से बने हैं, लेकिन उनको वो भी इंडिपेंडेंट बने, उनका भी कोई ताल्लुक पीपल्स पार्टी से या एमक्यूएम से नहीं था। नहीं, वो एमक्यूएम से नहीं थे, लेकिन एमक्यूएम ने उनको वोट दिया है, और पीपल्स पार्टी ने भी वोट दिया उनको। ये कुछ इंडिपेंडेंट सेनेटर्स होते हैं, तो ये इस तरह की आजाद नहीं होते जिस तरह यानी तहरीक इंसाफ की आजाद है ना, वो तो मतलब उनकी आजादी इंडिपेंडेंट, क्योंकि उनके पास यूनिफॉर्म सिंबल नहीं है, इसलिए वो आजाद हैं। ये तो वाकई मुकम्मल आजाद है। मोहसिन नकवी साहब को आसिफ अली ज़रदारी साहब अपना बेटा करार देते हैं, तो बेसिकली वो इस वक्त मुस्लिम लीग नवाज से ज्यादा वो करीब समझे जाते हैं इस वक्त पीपल्स पार्टी के साथ। पीपल्स पार्टी के साथ वो ज्यादा करीब होने की वजह से, क्योंकि उनको फेडरल गवर्नमेंट के अंदर खासी अहमियत हासिल है, वो इस वक्त 27वीं आईनी तरमीम के लिए भी सरगर्म है। मोहसिन नकवी साहब ही इस वक्त जो आप समझ लें कि एक की रोल प्ले कर रहे हैं, जिसमें उन्होंने जो 27वीं आईनी तरमीम आने जा रही है नवंबर के महीने में, इसके हवाले से कहते हैं ना कि उन्होंने मुख्तलिफ मीटिंग्स वो कर चुके हैं, जिसमें बशमूल मौलाना फजल रहमान भी शामिल हैं, बिलावल से भी मुलाकात हो चुकी है, ज़रदारी साहब से भी उनकी मुलाकात हो चुकी है, तो खासा होमवर्क वो कंप्लीट कर चुके हैं फॉर मुस्लिम लीग नवाज, और इस पर उन्होंने ऑन बोर्ड लेना था पीपल्स पार्टी को, और खासी हद तक वो इसमें कामयाब हो चुके हैं। आप ये मुझे बता रहे हैं कि नवंबर के एंड तक आ रही है 27वीं आईनी तरमीम? जी, इरादा तो नवंबर के अंदर लाने जरा कुछ चलते, नवंबर या दिसंबर के अंदर आ रही है। तो जरा लगे हाथों कुछ खदोखाल भी बता दीजिए 27वीं अहम तरमीम के, आईनी तरमीम के। सबसे अहम बात उसमें जो मैं आपको बता दूं कि
جو آپ کا اس وقت فائنینشیل میٹرز ہیں بٹوین پروونسز اینڈ فیڈریشن، اس کا جو ایک یعنی ون ون سچویشن، ایک فارمولہ ایسا ترتیب دیا جائے گا جس سے یعنی صوبوں کو بھی زیادہ جو افیکٹ نہ ہو، اور فیڈرل گورنمنٹ کی بھی جو اس وقت مالی مشکلات ہیں وہ کسی حد تک کم ہو. یعنی آپ این ایف سی کے حوالے سے آپ سمجھ لیں کہ جو اس میں خاصی کچھ تبدیلی جو ہے وہ متوقع ہے 27ویں آئینی ترمیم کے اندر، اس کی ایک اہم جو پہلو ہے وہ فائنینشیل سائیڈ ہوگی. اور یہ جو مزید صوبوں کی بات ہوتی ہے یہ کچھ اس پہ ہے؟ یہ کچھ بھی نہیں ہے، سنجیدہ بات ہی نہیں ہے، یہ کچھ سنجیدہ بات ہی نہیں ہے. اچھا ٹھیک ہے. تو فیصل چودھری صاحب آپ تیار ہیں یہ 27ویں آئینی ترمیم کے لیے؟ اور آپ کے پاس اس حوالے سے کیا خبریں ہیں؟ ایک تو انہوں نے دے دی وہ این ایف سی کے حوالے سے فائنینشیل میٹرز، وہ تو بہت دن سے یہ چیزیں چل رہی تھیں، پھر نئے صوبوں کی بحث بھی چھیڑی گئی. اس کے علاوہ کیا کیا ہو سکتا ہے؟ اس کے علاوہ کچھ آفیسز جو 73 کے آئین میں abolish ہوئے تھے شاید وہ بھی ریسٹور ہو جائیں، اور کچھ ججز کی ٹرانسفر اور جوڈیشری سے متعلق چیزیں بھی ہوں گی، اور جو مطلب سننے میں آ رہا ہے تو جو چیزیں رہ گئی ہیں وہ 27ویں میں مکمل کر دی جائیں گی، اور کوئی بھی جماعت جو ہے اس سے پرے نہیں ہوگی. یہ جو انڈیپینڈنٹ ہے نا جی سینیٹرز یا انڈیپینڈنٹ، یہ گورنمنٹ ان پہ ڈیپینڈنٹ ہے، تو یہ ان کا بڑا امپورٹنٹ رول ہے، خاص کر محسن نقوی صاحب کا. اچھا تو یہ آزاد نہیں ہے، باقی سارے انہی کے محکوم ہیں. چلیں آپ کان ادھر سے پکڑے کان ادھر سے پکڑیں، چلیں چھوڑیں. اب مجھے ذرا یہ کے پی کی بات کر لیں. تو میں کے پی کی جب میں بات کرتی ہوں تو میں سوچتی ہوں میں کیا بات کروں. سہیل آفریدی صاحب جو ہیں وہ 2 ہفتے ہو گئے تقریباً وہ وزیر اعلیٰ بن گئے، کہ نہ کیبنٹ بنی ہے، نہ گورننس کی کوئی ہے، نہ کوئی پالیسی واضح ہو رہی ہے. طلال چودھری صاحب نے کہا کہ وہ جس مقصد کے لیے آئے ہیں وہ پورا نہیں کر پائیں گے، اور اس سے پہلے ہی ان کو ختم کر دیا جائے گا، یا وہ اس طرح سے کوئی میرا خیال ایسی انہوں نے کوئی بات کی ہے ایگزیکٹلی، بلکہ فارغ کر دیں گے، سوری معذرت، فارغ ہو جائیں گے اور خود ہی نہیں جائیں گے، پی ٹی آئی کو بھی لے جائیں گے. اس سے کیا مطلب ہے؟ فارغ کر دیا جائے گا کیونکہ آپ کو معلوم ہے کہ تحریک انصاف کی وہاں پر حکومت نہیں ہے، یہ گروپ آف انڈیپینڈنٹس کی حکومت ہے. اگر بات کی جائے تو ان کے اوپر فلور کراسنگ کی جو شک ہے وہ نہیں لگ سکتی. ٹیکنیکل بات کر رہا ہوں میں. تو کچھ لوگوں کو ادھر سے ادھر کر کے جناب حکومت تبدیل کی جا سکتی ہے. تو وہ تو ابھی کر لیتے، اگر آزاد کشمیر میں ہو سکتا ہے، آزاد کشمیر میں ہو سکتا ہے. وہ تو ابھی بھی نہیں ہوئی، ابھی کر لیتے اگر کرنا ہوتا تو. جی کر لیتے، لیکن یہ اس کرنے کی کاسٹ ہوتی ہے نا کہ جب آپ کرتے ہیں تو اس کے لیے آپ کو کسی نہ کسی کو کسی کی ڈیمانڈز جو ہیں وہ فلفل کرنی پڑتی ہیں. جو پھر آپ کے ساتھ شراکت اقتدار میں آتے ہیں، حکومت تبدیل کرتے تو ہر بندہ حصہ اس سے بڑھ کے چیزیں مانگ رہے. تو میں آپ کو یہی کہہ رہا ہوں نا کہ گورنمنٹ کے پاس اس وقت بھی یا سسٹم کے پاس اس وقت بھی چوائس تھی کہ وہ ان کی جگہ مولانا فضل الرحمان کی حکومت بن جاتی، لیکن کیا اس کے بعد جو صورتحال ہونی تھی کیا وہ اس سے زیادہ مختلف ہونی تھی، یا اس میں کوئی بہتری لائی جا سکتی تھی؟ تو یہ بہت سے سوالات ہیں. جب فیصلے ہو رہے ہوتے ہیں تو جو لوگ فیصلے کر رہے ہوتے ہیں ان کو اندازہ ہوتا ہے کہ جو ہم فیصلے کر رہے ہیں یہ درست ہیں یا غلط ہیں. اچھا نہیں دیکھیں، وہ تو جو فیصلہ کر رہا ہوتا ہے وہ اس کو شاید سم ٹائم یہ بھی ہوتا ہے نا کہ اس کی نظر میں وہ درست ہوتا ہے لیکن حقیقت میں وہ درست نہیں ہوتا. لیکن فیصل چودھری صاحب آپ نے تو ہوتی ہے نا اس کی جو قیمت طے کرنی ہوتی ہے، بالکل ہوتی ہے. میں ذرا اسی کو آپ کی بات کو کنٹینیو کروں گی فیصل چودھری صاحب سے، آپ کی بات کو کنٹینیو کروں گی. چودھری صاحب آپ نے تو پہلے گورنر راج کہہ دیا، وہ کہہ رہے ہیں گورنر راج بھی نہیں کرنا، ایمرجنسی بھی نہیں کرنی، یہ تو بالکل اس کو آپ رول آؤٹ مطلب الگ کریں. باقی رہ گیا ان ہاؤس چینج یا یہ وہ، تو اس سے آپ اگری کرتے ہیں؟ اگر ایسا پہلے تو مجھے بتائیں یہ کیا کہہ رہے تھے کہ سہیل آفریدی جس مقصد کے لیے آئے ہیں، کون سے مقصد کے لیے؟ ان کا اشارہ تو عمران خان صاحب کی رہائی کی طرف ہے نا. ٹھیک ہے، تو وہ کہہ رہے ہیں خود بھی فارغ ہوں گے اور پوری پی ٹی آئی کو بھی لے کے جائیں گے. وہ یہ کہہ رہے ہیں نا طلال صاحب بنیادی طور پہ وہ ہے نا وزارت داخلہ کے وہ ڈیموگاگ ہیں. وہ محسن نقوی صاحب کیونکہ وہ اس میں بات نہیں کر سکتے تو طلال چودھری صاحب کو اسی مقصد کے لیے لے کے آئے ہیں کہ جس کو رونا دمکانا ہو یا جس میں روب شوب ڈالنا ہو تو طلال چودھری صاحب آج کل ان کا یہ فریضہ ہے. تو دیکھیں بات یہ ہے کہ ان ہاؤس سے تو یہ نہیں لا سکتے. یہ سارے ہمارے دوست کہہ رہے تھے حسن سمیت کہ جی ہم جو کے پی میں 20-22 بندے ادھر سے ادھر ہو جائیں گے اور یہ ہو جائے گا وہ ہو جائے گا. کاسٹ تو پھر وہیں پہ رہے گی نا جی. مجھے لگتا ہے کہ یہ اگر فارغ کرنے کا جو منصوبہ ہے ادھر گورنر راج کے بغیر تو کوئی اور راستہ ہے نہیں.
क्योंकि वहाँ पे नहीं मुमकिन, ये जो फ्लोर क्रॉसिंग वगैरह की जो मामलात हैं ये प्रैक्टिकली मुमकिन नहीं है। वहाँ पे लोग नहीं जा सकते इमरान खान के खिलाफ या PTI के खिलाफ। वहाँ पे बहुत ही मरूजी हालात पंजाब की तरह नहीं है, वहाँ पे डिफरेंट हैं मामलात। तो ये जो तलाल चौधरी साहब कर रहे हैं, या पहले भी इन्होंने, आपको पता जब सुहेल अफरीदी की इलेक्शन हुई थी तो यही लोगों में से तारड़ साहब थे, राना सनाउल्लाह साहब थे, तलाल चौधरी साहब थे, कुछ और दोस्त थे जिन्होंने जाके कहा जी हम नहीं होने देंगे, हम किसी तौर पे ये कर देंगे, वो कर देंगे, ऐसा कर देंगे, फटे पान देंगे, मत्थे रंग देंगे। हाँ, बिल्कुल ऐसे। लेकिन वो फिर उसका फिर जवाब वो दे रहा है। तो अब ज़ाहिर है जवाब वो देंगे तो फिर तकलीफ होती है कि जी वो क्यों बोलता है, ज़ाहिर है वो इलेक्टेड CM है। ये जो सुहेल आफरीदी के बनने का मामला है, जिस तरह से अभी फैसल चौधरी साहब कह रहे थे कि इसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उसने प्रेस कॉन्फ्रेंस की, उनके लिए ये अल्फाज इस्तेमाल किए, लेकिन उसके बावजूद वो बन गए, तो ये वफाक की एक बड़ी शिकस्त नहीं हुई? ये जमहूरियत की जीत है अगर आप समझे तो। अगर जमहूरियत में जिसके पास नंबर है वो अपनी हुकूमत बना लेता है। ये तो पहले भी उनको पता था कि उनके पास नंबर है, तो फिर सियासत में कोई चीज हरफे आखिर नहीं होती। आज जो दोस्त हैं वो कल दुश्मन भी हो जाते हैं, और जो तहरीक इंसाफ के आजाद हैं उन्होंने साबित किया माजी में वो मादर पेदर आजाद हैं। आज दानियाल रियाज साहब को टिकट मिला। दानियाल रियाज साहब के जो वालिद साहब थे, राजा रियाज साहब, वो तहरीक इंसाफ को छोड़कर आए थे, फिर वो कायदे हिज़्ब इख्तिलाफ बन गए थे। किसको मालूम था कि वो तहरीक इंसाफ में जो नाराज लोगों में शामिल थे, तो वो ग्रुप लेकर आए ना, तो फिर बाद में उनको ऑपोजिशन लीडर ऑफ द ऑपोजिशन का ओहदा मिल गया। तो इस सियासत में बहुत कुछ चलता रहता है। लोग खुद छोड़ के चले जाते हैं। लेकिन मैं एक बात करूंगा आखिर में कि सुहेल आफरीदी के लिए मैं ख्वाहिश का इज़हार कर रहा था कि वो यंग हैं, वो गवर्नेंस की तरफ तवज्जो दें, लेकिन इस वक्त जो उनकी सारी की सारी तवज्जो है वो इमरान खान को खुश करने के ऊपर लगी हुई है, जो कि उन्होंने हल्फ उठाया अपने सूबे में बतौर चीफ मिनिस्टर। वो उससे यानी उसका हक अदा नहीं कर रहे। उनको कैबिनेट बनानी थी, वो इश्क इमरान में मुलाकात कब हो रही है? मुलाकात कब करा रहे हैं? मुलाकात हुकूमत कब करा रही है उनसे, खान साहब से उनकी? देखिए, मैं तो कह रहा था कि पहले दिन ही मुलाकात हो जानी चाहिए थी, लेकिन अब वो जिस किस्म का रवैया वो अख्तियार कर रहे हैं, जो DGISPR की गुफ्तगू थी, उन्होंने कहा जी हमारे लिए तमाम सियासी जमातें काबिल एहतराम है, हमें सियासत में ना घसीटें। लोगों ने सियासत से मुतल्लिक सवाल किए तो इसके ऊपर भी उन्होंने कहा जी कि आप सियासी सवाल ना करें, लेकिन अब फिर सियासत के अंदर जब लेकर आएंगे तो फिर उनके ऊपर तनकीद होगी। देखिए, वो जिम्मेदार मुलाकात नहीं होगी तो फिर मैं ना ही समझूं जी। मुलाकात उनकी राना सनाउल्लाह साहब कह चुके हैं कि पीर के रोज सुहेल आफरीदी की मुलाकात हो जाएगी, ये उन्होंने 2 दिन पहले कह दिया है। चले, थैंक यू वेरी मच हसन अयूब साहब, फैसल चौधरी साहब, आपका भी बहुत बहुत शुक्रिया। बहरहाल सूबा पख्तूनख्वा के जो हालात हैं वो कुछ अजीब से हालात हुए हुए हैं। वहाँ पे गवर्नेंस नहीं है, वहाँ पे हुकूमत नहीं हो रही, हुकूमत साजी नहीं हो रही, कोई पॉलिसी अनाउंसमेंट नहीं हो रही। और जब ये पूछे तो वो कहते हैं कि वो उनका मैंडेट ही नहीं है, वो तो आए हैं सिर्फ इमरान खान को रिहा कराने के लिए। तो फिर ये काम या तो सूबे का CM किसी और को बना देते या ये काम किसी और के सुपुर्द कर दिया जाता है। एनीवे, ब्रेक लेते हैं। ब्रेक से वापस आते हैं तो इस्तांबुल में जो पाकिस्तान और अफगान तालिबान के जो मुज़ाकरात हो रहे हैं, उम्मीद है, इतलात है कि वो अगले 3 दिन तक जारी रहेंगे। पाकिस्तान ने एक वाज़ेह रोड मैप दिया है कि हमें ये हमारी रिक्वायरमेंट्स या ये डिमांड्स है। ब्रेक लेते हैं, ब्रेक से वापस आते हैं। मुनीर अकरम साहब हमारे साथ होंगे, उनसे जानेंगे। चलिए प्रोग्राम में एक दफ़ा फिर आपको खुशामदीद कहते हैं। जैसा कि हम जानते हैं कि पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान जो मुज़ाकरात का दूसरा दौर 25 अक्टूबर से इस्तांबुल में जारी है, और मुमकिन तौर पर जो खबरें हैं उसके हवाले से कहा यह जा रहा है कि ये 3 दिन ये मुज़ाकरात चल सकते हैं। इससे पहले भी ये खबरें थी जो पहले दौर के दौरान थी कि पाकिस्तान ने जो दहशत गर्दी अफगानिस्तान से हो रही है, जो अफगानिस्तान की सरजमीन उसके लिए इस्तेमाल हो रही है, उसके ठोस सबूत अफगान तालिबान को उस वक्त भी दिए थे। और उसके बाद हमने देखा कि एक जंग बंदी हुई, सीज़ फायर हुआ, और अगले मुज़ाकरात तय हुए कि अब फॉलो अप होगा, और अब वो फॉलो अप मुज़ाकरात जारी हैं। इन मुज़ाकरात के दौरान अब तक की जो खबरें हैं उसके मुताबिक पाकिस्तान ने ठोस प्लान दिया है अफगान तालिबान को दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए, और उसके साथ साथ इस पर भी जोर दिया है कि जो TTP जो कि अफगानिस्तान में मौजूद है और फैसिलिटेटर मौजूद है जो कि पाकिस्तान में दहशतगर्दी की कार्रवाइयाँ कर रहे हैं, उनके खिलाफ भी ठोस और वाज़ेह कोई हिकमत अमली बनाई जाए
اور ان کا خاتمہ کیا جائے, ان کے خلاف بھی کوئی کارروائی باقاعدہ طور پر کی جائے. اب اس کا آؤٹ کم کیا ہوگا؟ کیا واقعی وہاں پر یہ بات تسلیم ہوگی, اور کیا ان کی اس تسلیم شدہ بات کو بھی ہم ٹرسٹ کے حد تک کر سکتے ہیں؟ کیونکہ اس سے پہلے کے شروع کے جب فال آف کابل کے وقت جب دوحہ مذاکرات میں دوحہ ایک ایکارڈ ہوا تھا, اس سے بھی یہ بات ہوئی تھی کہ جی جو افغانستان کی سرزمین ہے وہ کسی بھی ملک کے لیے دہشت گردی کے لیے استعمال نہیں ہوگی, لیکن اس کی وائلیشن کی گئی. اس وقت ہمارے ساتھ موجود ہیں منیر اکرم صاحب, فارمر پرماننٹ ریپرزینٹیٹیو آف پاکستان ٹو یونائٹڈ نیشن. ان سے ہم گفتگو کریں گے اس حوالے سے. السلام علیکم منیر اکرم صاحب. جی وعلیکم السلام علیکم. الحمدللہ سر, آپ ٹھیک ٹھاک خیریت سے؟ جی اللہ کا شکر. گریٹ سر. سر یہ جو اب مذاکرات کا جو دوسرا دور ہو رہا ہے, ایک فالو اپ ہم اس کو سیشن کہہ سکتے ہیں, انفیکٹ ہے, کیا امیدیں کیا ہیں آپ کو اس سے؟ جی اس میں جو اہم بات یہ ہے کہ ان مذاکرات میں جو ہمارے جو معاہدہ کی گارنٹرز تھے قطر اور ترکی, یہ دونوں شامل ہیں. اور تو جو کچھ ہم نے جو پلان دیا ہے کہ میکنزم کس طرح کی ہوگی اور یہ میکنزم کس طرح سے چلے گی, اور جو ایکشنز لینی ہیں طالبان کو دہشت گردوں کے خلاف وہ کیا ہوں گے, کس طرح سے وہ ویریفائی ہوں گے, یہ سب چیزیں پیش کی گئی ہیں. تو اب طالبان کے اوپر ہے کہ ان کا رویہ کیا ہوتا ہے, کس طرح سے وہ رسپونڈ کرتے ہیں, کیونکہ اس وقت ہم نے جو کچھ ثبوت پیش کیے تھے وہ سب کے سامنے ہم نے ابھی پیش کیے ہیں. تو اب ان کے اوپر میرے خیال میں دباؤ ہوگا گارنٹرز کا بھی, نہ صرف پاکستان کا, اور انشاءاللہ اس پہ ان کا ریسپانس ہونا چاہیے, کیونکہ اگر وہ صحیح طرح سے ریسپونڈ نہیں کرتے ہیں تو ان کی جو غرض ہے, جو انٹینشنز ہیں, وہ نظر آ جائیں گی کہ وہ کیا کرنا چاہتے ہیں, کیا نہیں کرنا چاہتے ہیں. تو اب ان کے اوپر دباؤ ڈالنے کی ضرورت ہے, اور ہوپ فلی انشاءاللہ کوئی اس کا صحیح نتیجہ نکلے گا, پر اب تک ظاہر نہیں ہے کہ ان کا رسپونڈ کیا ہے اس پہ. ٹھیک ہے. اچھا سر یہ بتائیں, اس میں تو ظاہر ہے کوئی دو رائے نہیں ہے کہ ہم اس جس طرح سے دہشت گردی کے کرائسس کو ہم دیکھ رہے ہیں, فالو کر رہے ہیں, ہمارے سامنے ہیں چیزیں. اگر یہ معاہدہ ہو جاتا ہے بٹوین پاکستان اور افغان طالبان, کتنا کارگر ثابت ہوگا پاکستان میں امن کے لیے؟ کیا واقعی جو تمام کے تمام ٹی ٹی پی ہے یا دیگر جو نان اسٹیٹ ایکٹرز ہیں یہ انڈر انفلوئنس افغانستان ہے, ان سے معاہدے کے بعد کتنے % ہم دہشت گردی کا خاتمہ امید کر سکتے ہیں؟ جی ہماری امیدیں تو ہیں کہ یہ طالبان کی حکومت ہے وہ مان لے گی. جو سٹیپس ہم نے آؤٹ لائن کیے ہیں, جو سٹیپس لینے چاہیے وہاں دہشت گردوں کی جو سیف ہیونز ہیں اس کو بند کرنے کے لیے ان کے ہتھیار وہاں سے چھین جائیں, ان کو ہمارے سرحد جو ہے وہاں سے ہٹایا جائے. یہ سب تو ہے. اب ہم نے اپنی طرف بھی اس کا فائدہ اٹھا کے کہ وہاں سے جب کراس بارڈر ایکشن نہیں, انفلٹریشن نہیں ہوتا ہے, اگر ہم روک سکتے ہیں اس کو اور ان کی سیف ہیونز کو ہم وہاں سے نیوٹرلائز کر سکتے ہیں, تو پھر ہمارے لیے آسان ہو جائے گا. جو اندرونی جو کچھ دہشت گرد ہمارے یہاں آ گئے ہیں ان کو بھی ایلیمینیٹ کرنے کے لیے ہمارے لیے آسان ہو جائے گا, کیونکہ وہاں ابھی تو وہاں سے لوگ آتے ہیں, پلاننگ وہاں ہوتی ہے, ہتھیار وہاں سے آتے ہیں, پیسہ وہاں سے دیا جاتا ہے. تو جب وہ بند ہو جائے گا تو ہمارے لیے اندرونی جو ایکشن لینی ہے ہم نے دہشت گردوں کے خلاف وہ آسان ہو جائے گی. تو یہ دونوں ایکشنز ہم نے دونوں طرف لینے ہوں گے. بالکل ٹھیک ہے. گاڈ فارورڈ اگر مذاکرات, جس طرح سے ایک سوال پوچھا گیا خواجہ آصف صاحب سے کہ اگر مذاکرات کامیاب نہیں ہوتے تو اس کا ان کا جواب یہ تھا کہ پھر کھلی جنگ. گاڈ فارورڈ اگر سچویشن اس تک پہنچ گئی تو کیا یہ پاکستان افغانستان کے مفاد میں ہے؟ کیونکہ اگر ہم خیبر پختونخوا کو اسپیشلی دیکھیں تو کلچر, ایک آپ کی فیملیز, ایک آپ کا بردرہڈ اینڈ ایوری تھنگ, بڑا مماثلت ہے, بڑی چیزیں ایک وہ ہے, تو اس کے کیا امپیکٹ ہوگا؟
یہ دیکھیں، یہ کہنے کے لیے تو آسان ہے کہ جی بردرہڈ ہے تو اگر جنگ ہوتی ہے تو نقصان ہوگا، وہ صحیح ہے اپنی جگہ پر ہم نے یہ دیکھنا ہے کہ دہشت گرد جو لوگوں کو مار رہے ہیں، جو قتل ہو رہے ہیں لوگ، وہ بھی تو وہیں کے لوگ ہیں نا جی، وہ بھی تو پشتون یعنی جو دہشت گردی کا نشانہ بن رہے ہیں. ہاں، وہ کے پی پروونس میں زیادہ ہی جو کیجولٹیز ہیں وہ تو وہیں ہیں. ہمارے سولجرز کے اوپر تو حملہ ہو رہا ہے، پر جو سویلینز مارے جا رہے ہیں وہ تو سب وہیں کے ہیں نا. تو ان کے حق میں ہے کہ یہ دہشت گردی بند ہو، اور جو کچھ ایکشنز ہم نے لینی ہیں وہ ہمیں لینا چاہیے، کیونکہ یہ دہشت گردی کے ساتھ پورا ملک کا نقصان ہے، اور ہماری اکنامک ڈیولپمنٹ کے اوپر بہت اس کا امپیکٹ ہوتا ہے. تو پورے ملک کی اچھائی کے لیے ضروری ہے کہ ہم کامیاب ہوں ان دہشت گردوں کو ختم کرنے کے. اور ہوپ فلی یہ جو اتنا 3 دن طویل مذاکرات ہوں گے اور 9 گھنٹے کی یا 13 گھنٹے کی اگر نشست ہو رہی ہے تو یقیناً کوئی نہ کوئی آؤٹ کم انشاءاللہ تعالیٰ ضرور نکلے گا. پھر آپ جس طرح سے کہہ رہے ہیں کہ گارنٹیز کا بھی اپنا پریشر ہوتا ہے. سر ایک چیز اور ہے کہ افغانستان نے بھی انڈیا کے فٹ پرنٹس پہ چلتے ہوئے آبی دہشت گردی کا ایک راستہ اپنایا ہے. انہوں نے کہا کہ جی دریائے کنار پہ بھی ہم ایک ڈیم قائم کریں گے، دریائے کابل پہ بھی کریں گے. تو یہ معاملہ بھی آپ کو لگتا ہے کہ وہاں پہ اٹھایا جائے گا؟ کیونکہ یہاں پہ اس کا امپیکٹ بھی شاید اسی طرح ہے جس طرح سے سندھ طاس معاہدہ جو ٹریٹی تھی اس کو انہوں نے سسپینڈ کیا. اب یہ جو معاملہ ہے یہ پاکستان کس طرح سے ٹیک اپ کرے گا؟ اور اس میں انڈین فنڈنگ ہے. ہاں، اس میں 2-3 مسئلے ہیں. پہلی چیز تو یہ کچھ میرے خیال میں شیطانی ان کو ہندوستان نے بتائی ہے کہ کس طرح سے پاکستان کے خلاف اور بھی نقطے اٹھائیں جس سے ان کو تنگ کریں. پر یہ ڈیم بنانے کا آپ اگر دیکھیں، وہ جو کنار کی جو ریور ہے وہ پہلے ہمارے یہاں سے جاتی ہے افغانستان، پھر افغانستان سے واپس آتی ہے پاکستان. تو اگر انہوں نے ہمارے خلاف شیطانی کی تو ہمارے پاس بھی اپر رائپیرین کا ہمارے پاس بھی اختیار ہے. تو میرے خیال میں انٹرنیشنل لا ہے اس کے اوپر، ریور ڈسٹریبیوشنز کے اوپر انٹرنیشنل لا ہے. اس کے تحت ایکویٹیبل ڈسٹریبیوشن ہوتی ہے پانی کی. تو obviously ہمارے پاس لیگل اور پولیٹیکل اور پریکٹیکل آپشنز ہیں کہ ان کو اس شیطانی سے ہٹایا جائے. بالکل ٹھیک ہے. اچھا سر، یہ آپ کو یاد ہوگا کہ جو پچھلا فرسٹ جو سیشن ہوا تھا، پہلے مذاکرات ہوئے تھے، اس میں پھر اس کے بعد اعلامیہ جاری ہوا اور اس اعلامیہ میں بارڈر کا لفظ یوز کیا گیا تھا، اور پھر اس پہ کچھ امینڈمنٹ ہوئی اور بارڈر کا لفظ ہٹا دیا گیا. یہ کیا کہانی تھی؟ یہ دیکھیں، یہ تو بہت پہلے سے افغانستان کی جتنی حکومتیں ہیں انہوں نے یہ شوشہ بنایا ہوا کہ بارڈر نہیں ہے، صحیح نہیں ہے، ہسٹوریکل انجسٹس ہے وغیرہ وغیرہ. پر پوری دنیا مانتی ہے کہ یہ بارڈر ٹھیک نا. اب یہ بارڈر تو چینج تو نہیں ہوگا. اب کوئی بھی اگر اس پہ بحث کرے تو وہ کہیں گے اچھا یہ پشتون دونوں طرف ہیں. تو پشتون ہمارے پاس تو زیادہ ہیں نا. ہمارے پاس ہمارے جو پشتون ہیں وہ افغانستان سے زیادہ ہیں. تو اگر وہ انہوں نے یہ شوشہ اٹھایا تو اس کا امپیکٹ ان کے اوپر غلط ہو سکتا ہے. ابھی تک یعنی کہ فارملی انہوں نے کبھی نہیں اٹھایا ہے یہ مسئلہ. یہ باتوں میں کہتے ہیں، ڈیکلریٹری پوزیشن لیتے ہیں، اپنے لوگوں کو دلاسا دینے کے لیے اس قسم کی باتیں کرتے ہیں، پاکستان کو تنگ کرنے کے لیے ایسی باتیں کرتے ہیں. پر یہ بارڈر چینج کرنا تو سوال ہی پیدا نہیں ہوتا ہے. پوری دنیا نے مانا ہوا ہے اور یہ بالکل نان ایشو ہے. اب اگر بارڈر نہیں ہوگا تو ان کے لیے بہت نقصان ہوگا. اگر بارڈر نہیں ہوگا کہاں بنائیں گے بارڈر؟ اگر بارڈر بنتا ہے تو ہم پھر کابل میں بنائیں بارڈر کو.
تو میرے خیال میں یہ نان ایشو ہے. بالکل ٹھیک ہے. تھینک یو ویری مچ سر آپ کے ٹائم کا. اور اس وقت جو کہ استنبول میں پاکستان اور افغان طالبان حکومت کے درمیان مذاکرات جاری ہیں، جس پر جو پاکستان کا وفد جو بنیادی مطالبہ لے کر وہاں پر گیا ہے وہ سیکیورٹی یعنی فتنۃ الخوارج اور فتنۃ الہندوستان سے متعلق ہے. اس مطالبے کے 3 لازمی اجزاء ہیں کہ کنٹرول واضح، تصدیق کے قابل اور مؤثر ہونا چاہیے. اگر کہ طالبان حکومت اس اصولی مطالبے کو تسلیم کرتی ہے تو بات آگے بڑھے گی اور ہم اچھے ہمسایوں اور برادرانہ تعلقات کو فروغ دینا چاہیں گے. لیکن اگر اس مطالبے پر ہماری یعنی پاکستان کی تسلی نہیں ہوتی تو پاکستان کسی بھی طرح کی لچک نہیں دکھائے گا اور اپنے قومی مفادات اور سیکیورٹی تحفظ کے لیے تمام ممکنہ اقدامات کا حق محفوظ رکھے گا. پروگرام سے دیجیے نادیہ مرزا کو اجازت. اللہ حافظ. سبسکرائب کریں اور بیل دبائیں تاکہ کوئی خبر رہ نہ جائے.